बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पारा नंबर 12 और 12 रमज़ानुल मुबारक 1443 हिजरी आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। कुरान हकीम और हमारी ज़िंदगी इस उन्वान के साथ। सामईन, पारा नंबर 12 सूरह यूसुफ़, और इसमें ज़्यादा तज़किरा इसी का सूरह यूसुफ़ का है और उससे पहले सूरह हूद का है। सूरह हूद मक्की सूरत है, 23 आयात हैं और इसके 10 रुकू हैं। इसमें चूँकि मक्की सूरत है तो मक्की सूरतों के मज़ामीन आप जानते हैं, तौहीद, रिसालत, आखरत। सबसे पहले कुदरत की अपने शाहकार बयान है, अल्लाह ताला से होने को, अल्लाह ताला की ज़ात से होने को। अल्लाह से होता है, अल्लाह ताला के गैर से नहीं होता। ज़मीन और आसमान का वो अकेला मालिक है, अर्श फ़र्श का, लौह कलम कुर्सी का वो अकेला तनहा मालिक है। रिज़्क़ अल्लाह के ज़िम्मे है। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा। ज़मीन के ऊपर कोई रेंगने वाला, चलने वाला, दौड़ने वाला, कोई चौपाया, कोई कीड़ा, कोई पितंगा, कोई ऐसी अल्लाह की मखलूक नहीं है कि जिसकी रोज़ी वो अल्लाह ताला के ज़िम्मे में ना हो। उसके बाद कुरान पाक को बतौर चैलेंज के इरशाद फरमाया कि कुरान अल्लाह ताला का कलाम है। इसको कोई इंसानी इसमें इंसानी अमल दखल नहीं है। कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना पेश करदा, बनाया, तैयार करदा या तजवीज़ करदा नहीं है। फिर बड़े बड़े वाज़ेह अल्फाज में चैलेंज फरमाया। पहले इरशाद फरमाया कि चलो, अगर आपको लगता है कि ये इंसानी तख्लीक है तो आप इस जैसी 10 सूरतें बना के ले आओ। फिर फरमाया एक सूरत बना के ले आओ। फिर फरमाया कुरान पाक की किसी सूरत के तरह की कोई सूरत फ़ातु बिआशरी सूवर मिसली। पहले फरमाया 10 सूरतें ले आओ, फिर एक सूरतें ले आओ, फिर फरमाया कुरान का कहीं से भी आप इसका जोड़ लेके ले आओ, इसकी मिसाल ले आओ और बता दो कि हमने इस तरह की आयत बना दी है, हम आपको मान जाएंगे। हकीकत यह है कि तीनों किस्म के चैलेंज बातिल, अहले बातिल वो तस्लीम नहीं कर सके, मान नहीं सके, उसको कबूल नहीं कर सके। इसके बाद हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वो मशहूर जुमला है, हदीस मुबारक है, जो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक इरशाद फरमाते हैं कि हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बालों में मुबारक, मुँह मुबारक में चंद बालों को सफ़ेद होते हुए देखा। तो जब सफ़ेद बालों को देखा तो हमने ये कहा कि सरकार की उम्र ढल रही है या आप में बुढ़ापा आ गया है, या हमने आपसे पूछा कि ये बाल सफ़ेद क्यों हैं। तो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि मुझे सूरह हूद और इन जैसी सूरतों ने बूढ़ा कर दिया है। अब सूरह हूद में ऐसी क्या ख़ास बात है, वो कौन सी आयत है जिसकी वजह से सरकार फरमा रहे हैं कि मुझे सूरह हूद और इन जैसी सूरतों ने बूढ़ा कर दिया है। तो सूरह हूद में असल में जो तज़किरा है सूरह हूद में वो क्या है, फ़स्तक़िम कमा उमिरता, इस्तिक़ामत है कि प्यारे नबी जी जैसे आपको कहा गया उसके मुताबिक कायम रहिए, उसके मुताबिक मुस्तक़ीम रहिए, उसके ऊपर डट जाइए, खड़े हो जाइए। तो सरकार ने फरमाया कि इस आयत ने मुझे बूढ़ा कर दिया है। लोग करामतों की तलाश में रहते हैं, आप नेक काम मुसलसल कर रहे हैं, कोई करामत ज़ाहिर नहीं होती। तो अल इस्तिक़ामतु फ़ौक़ल करामा या अलल करामा, कि इस्तिक़ामत तो करामत से हमेशा ऊपर होती है। इसलिए लोग करामत को बड़ी चीज़ समझते हैं। सुन्नत रसूल की इस्तिक़ामत हो, हुक्म खुदाबंदी की इस्तिक़ामत हो, अल्लाह ताला की मर्ज़ी की इस्तिक़ामत हो, ये उन चीज़ों से बहुत बढ़ के है। इसीलिए इस्तिक़ामत की इस आयत की वजह से ही सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे इन सूरतों ने या इन जैसी सूरतों ने, सूरह हूद जैसी सूरतों ने मुझे बूढ़ा कर दिया है। 2 ग्रोहों का तज़किरा है इस सूरत में। एक ग्रोह वो इंसान है जिनका मकसद सिर्फ दुनिया है, दुनिया की ज़िंदगी, दुनिया के ज़ेब व ज़ीनत, दुनिया का रहन सहन, खाना और पीना और कपड़े और ये और वो दुनिया की उसमें मशगूलियत में, मसरूफ़ियत में इस कदर मुनहमिक हो जाते हैं कि उन्हें फिर किसी और चीज़ की कोई होश नहीं होता, ख्याल नहीं रहता कि मरना भी है और आखिरत में भी जाना है और अल्लाह को जवाब देना है। वो उनकी आँखों के ऊपर दुनिया की मोहब्बत की पट्टी चढ़ी होती है और दुनिया की मोहब्बत का चश्मा लगा होता है। हुब्बु शैय्यि युमी व युसिम, किसी चीज़ की मोहब्बत तुम्हें अंधा और बहरा बना देती है। बिल्कुल इसी आयत में कहा कि ये जो दुनिया को अपना माबूद और अपना महबूब बनाए बैठे हैं, उनकी हर सोच दुनिया की गिर्द घूमी है, कमाना है और कमाना है और बढ़ाना है, हलाल हराम की तमीज़ नहीं करते, झूठ सच की तमीज़ नहीं करते, गलत और जो है वो सही की तमीज़ नहीं करते। तो जब इन चीज़ों का फ़र्क नहीं करते, हर किस्म का माल ले लेते हैं और कमा लेते हैं और हासिल कर लेते हैं और लूट लेते हैं। भाई ये लूट खसूट का बाज़ार गर्म किया हुआ है। इरशाद फरमाया ये अंधे लोग हैं, ये बहरे लोग हैं, इनको कोई आँखों से हक़ नहीं देख सकते, ये कानों से हक़ सुन नहीं सकते।
دوسرا وہ گروہ ہے جن کا مقصد آخرت ہے، یہ آنکھوں سے بینا لوگ ہیں، یہ کانوں میں سنوائی رکھتے ہیں، یہ حق کو سنتے ہیں اور حق کو دیکھتے ہیں، یہ ہر جو ہے وہ چمکتی چیز کو سونا بنا کے اٹھا نہیں لیتے، یہ ہر دنیا کی دوڑ میں لگ نہیں جاتے، یہ صرف دنیا یہ بھی کماتے ہیں لیکن مقصد کی، مطلب کی، ضرورت کی، اس سے زیادہ یہ دنیا کے پیچھے نہیں لگتے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مشہور قصہ جس میں بتایا گیا کہ فرعون کو ہم نے عبرت کا نشان بنایا، نافرمان تھا، باغی تھا۔ اس کے بعد اگلی صورت مبارکہ سورہ یوسف ہے، اسی پارہ میں 116 آیات کی یہ صورت ہے، اور سورہ یوسف قرآن پاک کی وہ عظیم صورت ہے۔ ایک تو یوسف اس لیے کہا گیا کہ اس میں قصہ یوسف ذکر کیا گیا، وہ مبارک صورت ہے جس میں اول تا آخر صرف ایک ہی قصہ بیان ہوا حضرت یوسف علیہ السلام کا۔ آپ قرآن میں دیکھیں گے کہ بے شمار نبیوں کے بے شمار قصے بے شمار جگہ پہ درج ہیں قرآن پاک میں، تھوڑا سا قصہ کہیں پہ ہے، پھر تھوڑا سا کہیں پہ ہے، پھر تھوڑا سا کسی اور پارے میں ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا نام تو قرآن پاک میں چند اور جگہ آیا ہے، لیکن قصہ یوسف صرف اس ایک صورت میں ہے۔ ارشاد فرمایا نا احسن القصص، کہ قصوں میں بہترین قصہ ہے، قصہ یوسف ہے۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام کا یہ مشہور قصہ اللہ تعالیٰ نے اس میں ذکر کیا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی جو ہے نا قصے کے متعلق ارشاد فرمایا، آپ 11-12 بھائی تھے، بھائیوں میں سب سے چھوٹے تھے یہ اور بنیامین، سب سے چھوٹے یہ 2 بھائی تھے۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام کو، حضرت یعقوب علیہ السلام کو جو ان کے والد تھے، اپنے ان بیٹوں سے بڑا پیار تھا، سب بیٹوں سے پیار تھا، ان سے زیادہ پیار تھا۔ یہ ایک تو سب سے چھوٹے تھے، بلا کے خوبصورت تھے، خوبصورت بھی تھے، خوبصیرت بھی تھے، اور چھوٹے ہونے کی وجہ سے باپ کے قریب بھی تھے۔ ان کی والدہ فوت ہو گئی تھیں، جو باقی بھائی تھے وہ بڑے بھی تھے، ان کی والدہ بھی حیات تھیں، تو اس وجہ سے ان سے زیادہ پیار تھا۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک صاحبزادی ہیں، ان سے کسی نے پوچھا کہ بچوں میں زیادہ پیار آپ کو کس سے ہے؟ تو فرمانے لگے چھوٹے بچے سے پیار ہے جب تک وہ بڑا نہ ہو جائے، غائب بچے سے پیار ہے جب تک وہ میرے پاس حاضر نہ ہو جائے، اور بیمار سے مجھے پیار ہے جب تک وہ صحت مند نہ ہو جائے۔ تو اولاد تو ساری پیاری ہوتی ہے، لیکن جو بچہ یا بچی کسی مشکل پریشانی میں ہوتا ہے، ماں باپ کو اس کے اوپر پیار زیادہ آتا ہے۔ تو یوسف چھوٹے بھی تھے اس لیے بھی پیار زیادہ تھا، ماں کی جدائی برداشت کر رہے تھے اس لیے بھی پیار زیادہ تھا۔ لیکن آپ حیران ہوں گے کہ ہوا کیا کہ بھائیوں نے حسد کرنا شروع کر دیا، نتیجہ وہ حسد کی آگ میں اس قدر چلے گئے۔ اس لیے عرض کرتا ہوں، آدم علیہ السلام کے پہلے 2 بیٹے، ایک بھائی نے دوسرے بھائی کے ساتھ حسد کیا، وہ کافر بنا، وہ قاتل بنا۔ اس قصے میں یوسف جیسا خوبصورت اور معصوم بچہ، چھوٹا بھائی، لیکن بڑے بھائیوں نے حسد کیا تو معصوم یوسف کو اٹھا کے کنویں میں پھینک دیا۔ سامعین، اپنے آپ کو حسد سے بچائیں، کسی کے متعلق حسد نہ رکھیں، اپنے بھائی کے متعلق، بہن کے متعلق، پڑوسی کے متعلق، رشتہ دار کے متعلق، دنیا کے کسی انسان کے متعلق۔ حسد کب ہوتا ہے؟ انسان کہتا ہے اس کو وہ چیز ملی، مجھے نہیں ملی، حالانکہ بھئی آپ کی قسمت میں ہوتی اللہ آپ کو دے دیتا، جب آپ کی قسمت میں نہیں تھی تو حسد کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اس کو اللہ نے دی ہے، اس کے لیے شکر کریں، اس کو آپ جو ہے نا برکت کی دعا دیں، اس کے لیے ماشاءاللہ پڑھیں۔ بہرحال یہ ایک الگ سے عنوان ہے، پھر کبھی عرض کروں گا حسد کے متعلق خاص طور پہ۔ تو کنویں میں پھینکا گیا، وہاں سے کوئی وہ گزر رہے تھے وہ لوگ، وہاں سے ایک وہ قبیلہ تھا، انہوں نے پانی کے لیے ڈول پھینکا، وہاں سے ان کو نکالا گیا، نکل آئے ڈول کے ساتھ، یہ باہر نکل آئے، جب نکل آئے تو انہوں نے ان کو مصر کے بازار میں بیچ دیا۔ تو عزیز مصر کے بازار میں بطور غلام کے اور بطور بچے کے جب ان کو بیچا گیا، بک گئے، تو پھر وہاں سے چلتے چلتے یہ عزیز مصر کے دربار میں پہنچے۔ عزیز مصر نے ان کو گھر میں رکھا، پالا پوسا، بڑا کیا، جوان کیا۔ تو عزیز مصر کی بیوی وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے زلیخا جس کا نام تھا، آزمائش میں مبتلا ہو گئی، جس کی وجہ سے وہ حسن یوسف میں اس قدر دور چلی گئی کہ ان کو گناہ کی دعوت دی۔ تو یوسف علیہ السلام نے کہا میں گناہ نہیں کرتا، وہ نکلے، بھاگے، لیکن اللہ کی شان کے وہ پکڑے گئے۔ انہوں نے، بادشاہ نے اپنی عزت کو بچانے کے لیے ان کو جیل میں بند کر دیا۔ تو جب جیل میں بند کر چکے تو یوسف علیہ السلام اس کے اوپر خوش تھے، کہنے لگے اے اللہ میں جیل میں بند ہونا گوارا کروں گا، لیکن میں گناہ گار ہونا گوارا نہیں کروں گا۔ سامعین، گناہ سے اپنے آپ کو بچانا یہ سنت یوسفی ہے، سنت موسوی ہے، سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ اپنے آپ کو برائی کی چیزوں سے، بری چیزوں سے بچایا جائے۔ خلاصہ کلام کہ پھر وقت کے بادشاہ کو خواب کی تعبیر چاہیے تھی، حضرت یوسف علیہ السلام نے وہ تعبیر بتائی اور اس کی وجہ سے بادشاہ کی نظروں میں جچ گئی، ان کو رہائی نصیب ہوئی۔ اور آپ دیکھیں کہ کنویں میں گرایا جانے والا یوسف
اور منڈیوں میں بیچا جانے والا یوسف اور جیل میں بند کیا جانے والا یوسف، ان تکلیفوں پہ جب صبر کرتا ہے تو اللہ نے یوسف کو علیہ السلام کو مصر کا حاکم بنا دیا۔ تو وقت کے بادشاہ نے ان کو وہاں پہ اپنا وزیر بنایا، اپنا وزیر خزانہ بنایا۔ قحط پڑ گیا علاقے میں تو دور اور نزدیک کے لوگ غلہ لینے کے لیے مصر آنے لگے۔ اسی میں یوسف علیہ السلام کے اپنے بھائی بھی آ گئے۔ جب ان کے بھائی آئے تو انہوں نے ایک دو ملاقاتوں میں اپنے بھائیوں کو پہچان لیا، یوں بچھڑے ہوئے بھائی دوبارہ مل گئے۔ یوسف علیہ السلام نے کسی ایک بھائی سے انتقام نہیں لیا، کسی ایک بھائی سے بدلہ نہیں لیا۔ یہ تھا اس پارے کا پارہ نمبر 12 کا کچھ خلاصہ مختصر سا جو آپ کی خدمت میں عرض کیا ہے۔ ملیں گے انشاءاللہ اگلی نشست میں پارہ نمبر 13 کے ساتھ۔ دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔